موت کے وقت ماتھے پر پسینہ آ جانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسند احمد اور ترمذی میں روایت ہے, مومن کی موت اس کے ماتھے کے پسینے سے آتی ہے. شیخ بدیع الدین شاہ راشدی رحمت اللہ علیہ, جو ہمارے شیخ تھے, اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے, آخری سفر بھی اللہ کے لیے ہی کیا. سعید آباد سے چلے کراچی میں آئے دعوت دیتے ہوئے توحید کی آوازیں کو بلند کرنے کے لیے. ہارٹ اٹیک ہوا, سیڑھیوں پہ چڑھتے ہوئے دل میں درد ہوا, بستر پہ لیٹے میرے شیخ عبداللہ ناصر رحمانی حافظہ اللہ ان کے پاس پہنچے, کہتے میں نے شیخ کو دیکھا, اس کا ماتھا پسینے سے بھرا ہوا تھا. مومن کی موت اس کے ماتھے کے پسینے سے آتی ہے, جس کی موت کے وقت اس کے ماتھے پر پسینہ آ جائے, یہ اس کے حسن خاتمہ کی علامت ہے. اسی طرح جمعے کی رات کو یا جمعے کے دن انسان مر جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو مسلمان جمعے کی رات یا جمعے کے دن فوت ہوتا ہے, اللہ اس کو قبر کے عذاب کے فتنے سے محفوظ کر لیتا ہے. اللہ اپنی رحمتوں سے ہمیں قبر کے عذاب کے فتنے سے محفوظ فرمانا. اللہ ہمارے اعمال اس قابل نہیں, لیکن تیری رحمتیں بڑی ہیں. اللہ ہمارے اعمال کو نہ دیکھنا, اپنی رحمتوں کو دیکھنا, اور اللہ تجھ سے تیری رحمت ہی کا واسطہ ہے ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھنا. اللہ کی راہ میں میدان کارزار میں شہید ہو جانا, اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے مارے جانا, جو جہاد کرتا ہوا مارا جائے, یہ اس کا حسن خاتمہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, قیامت کے دن اٹھایا جائے گا, اس کے زخم کھلے ہوں گے, زخموں سے خون نکلتا ہوگا, لونہ کلون دم, رنگ خون کا ہوگا, ریحہ کریح المسک, خوشبو جنت کی کستور کی ہوگی. اللہ ہم سب کو شہادت کی موت نصیب فرمانا. اللہ ہمیں ایسی موت دینا, ہم لا الہ الا اللہ کا آوازہ بلند کر رہے ہو, تیری توحید کے ڈنکے بجا رہے ہو, اور اللہ غیروں کو پوجنے والے ہمارے سینوں کو اس توحید کے دعوت کے غصے اور غضب کے اندر ہمارے سینوں پہ اپنے تیر و تلوار چلا رہے ہوں, اور ہم توحید کی دعوت دیتے ہوئے تیرے ہاں آ رہے ہوں. اللہ ہمیں جب موت دینا, شہادت کی موت دینا. پیارے حبیب نے فرمایا, جو شہید ہو جائے, شہید اس کا خون کا قطرہ زمین پہ بعد میں گرتا ہے, اس کے گناہ پہلے ہی معاف ہو جاتے ہیں. شہادت کا نصیب ہو جانا, اللہ قبول کر لے, حسن خاتمہ کی نشانی ہے. اسی طرح طاعون کی بیماری, پیٹ کی بیماری, پانی میں ڈوب کے مرنا, جو طاعون کی بیماری میں مارا گیا, پیٹ کے مرض میں, پیٹ کے درد میں مارا گیا, یا پانی میں ڈوب کے مر کے مارا گیا, اس میں فوت ہو گیا, تو یہ ساری اموات حسن خاتمہ کی علامت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے, آپ نے پوچھا, میرے صحابہ تم شہید کس کو شمار کرتے ہو؟ صحابہ نے عرض کیا, اللہ کے رسول, جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے مارا جائے وہ شہید ہے. آپ نے فرمایا, پھر تو میری امت کے شہداء بہت تھوڑے ہوں گے. اگر صرف قتل قتال کرتے ہوئے مارے جانے والے شہید ہیں, تو میری امت کے شہداء بہت تھوڑے ہوں گے. سنو, صحابہ نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر شہداء کون ہیں؟ آپ نے فرمایا, جو اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے, مارا جائے, وہ شہید ہے. جو طاعون کی بیماری میں مارا جائے, وہ شہید ہے. جو پیٹ کی بیماری میں مر جائے, وہ شہید ہے. جو پانی میں ڈوب کے مر جائے, وہ بھی شہید ہے. دیوار کے نیچے اگر کوئی دب کے مر جائے, امام بخاری اور مسلم نے روایت کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ قسم کے لوگ شہید ہیں, انہیں شہید کا اجر ملے گا. کون سے؟ طاعون میں مرنے والا, پیٹ کی بیماری میں مرنے والا, پانی میں ڈوب کر مرنے والا, دب کر مرنے والا, اللہ کے راستے میں قتل ہونے والا. اسی طرح ایک علامت حسن خاتمہ کی, جو خاص عورتوں کے ساتھ ہے, جو عورت ڈلیوری کے دوران, بچے کی پیدائش کے دوران ولادت مر جائے, یا حالت حمل میں مر جائے,
تو اس کا یہ مرنا بھی اس کے لیے حسن خاتمہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, امام احمد ابن حنبل نے اس کو اپنی صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے, اللہ کے نبی نے جب شہیدوں کا تذکرہ کیا اسی طرح فرمایا, عورت کا اپنے بچے کی وجہ سے مر جانا شہادت ہے. عورت کا اپنے بچے کی وجہ سے, ہمارے ہاں کیا کہتی ہیں بیویاں, بچے دو ہی اچھے, بچے دو ہی اچھے, بس زیادہ بچے نہیں کرنے. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں جو عورت اپنے بچے کی وجہ سے ماری جاتی ہے وہ شہادت کا مقام پاتی ہے. اس کا بچہ اسے اپنی نال سے کھینچ کر اپنی ماں کو جنت میں لے کر جائے گا. اسی طرح جل کر مر جائے, پسلی کے درد میں مبتلا ہو کر مر جانا, یہ بھی اللہ کے ہاں حسن خاتمہ کی علامت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء کی اقسام کا تذکرہ کرتے ہوئے جل کر مرنے والا اور پسلی کے درد میں مر جانے والے کا ذکر فرمایا, اور اس کا ذکر فرما کر اس کا یہ مرنا اس کے حسن خاتمہ کی دلیل ہے. اسی طرح تبدیق کے اندر مر جانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بھی شہادت ہے. امام ابو داؤد اور امام نسائی نے نقل کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قتل دون مالہ فہو شہید, ومن قتل دون اہلہ فہو شہید, ومن قتل دینہ فہو شہید, ومن قتل دون دمہ فہو شہید. جو اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ شہید, جو اپنے اہل و عیال کی عزت کا دفاع کرتے ہوئے مارا جائے, اپنے بیوی بچوں کی عزت بچاتے ہوئے مارا جائے وہ شہید, اور جو اپنی بیوی کو غیر مرد کے سامنے پیش کر کے کہے ان سے ملیے یہ میری بیگم ہے, اور وہ بغیرت اس سے ہاتھ ملا کر کے جی آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی, اس سے بڑا بغیرت بھی کوئی ہوگا؟ یہ بڑے بڑے بغیرت جو نکلتے ہیں نا, آپ نے دیکھا ہوگا اخباروں پہ, یہاں خامد کھڑا ہے, یہاں دوسرا مرد کھڑا ہے, اس مرد کی بیوی اس خامد کے ساتھ, اس کی بیوی اس کے ساتھ, کہ میں تو تھک گیا ہوں تو کھلا لے لوں, اپنی مہندی دے میری تو لے لا. کیا بغیرتی ہے! اس کی بیوی اس کے ساتھ, اس کی بیوی اس کے ساتھ, اور اللہ کے نبی اس کو شہادت کا مقام دے رہے ہیں جو اپنی بیوی کی عزت کو بچاتے ہوئے مر جائے. من قتل دون اہلہ فہو شہید, وہ شہید ہے. اور جو بغیرت اپنی بیویوں کو بے پردہ کر کے بازاروں میں روانہ کر دیتے ہیں, بیوی کپڑا لینے کے لیے جاتی ہے, خامن کپڑا لے آئے تو ہم تو لینا ہی نہیں آؤں گا, تمہیں تو کپڑا خریدنا ہی نہیں آتا, دیکھو میں تم 100 روپے کا لے کر آئے ہو, میں 75 روپے میں لائی, تو 75 روپے کے اندر اور کیا کچھ کر کے آئی ہے. دکان پہ جاتی ہے دکاندار, جو ہی اندر بیٹھتی ہے وہ پردہ کھینچ دیتا ہے, جیسے بڑی با پردہ عورت آ گئی ہے, اب پردے کے پیچھے یہ بھی اکیلی ہے اور وہ بھی اکیلا, یہ بھی اپنے منہ کا پھاٹک ننگا کر دیتی ہے اس کے سامنے. یہ بغیرت شخص ہے, یہ دیوس ہے. اور اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اپنی بیوی کی عزت کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جانے والا انسان شہید ہے. جو اپنے دین کی خاطر مارا جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشرک باللہ ان قتلت او حرقت, شرک نہ کرنا, چاہے تجھے قتل کر دیا جائے چاہے تجھے آگ میں جلا دیا جائے, دونوں کام برداشت کر لینا, شرک کو برداشت نہ کرنا. جو اپنے دین کی وجہ سے مار دیا جائے وہ اللہ کے ہاں شہادت کا مقام پاتا ہے, اور جو اپنی جان بچاتے ہوئے مر جائے جو اپنی جان بچاتے ہوئے مر جائے وہ بھی شہید ہے. اس طرح کی موت حسن خاتمہ ہے, اللہ کی راہ میں پہرہ دیتے ہوئے مر جائے. صحیح مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی راہ میں ایک دن اور ایک رات پہ